ایک دو اور بھی اٹھا کے دکھا دیں.
ویور، یہ چار پائی کے پائے تیار کرتے ہیں، تو شہر سٹاپ کے قریب ہی ان کا یہ شادی حال کے قریب ہی ان کا یہ گودام ہے، تو اگر کوئی دوست ہول سیل پر لینا چاہے یا ویسے پرچون ریٹ پر لینا چاہے تو یہ حاجی صاحب موقع پر موجود ہوتے ہیں، تو یہ آپ کو دے دیتے ہیں. عرصہ دراز سے یہ پائے بناتے ہیں چار پائی کے، دیسی پاکستانی چار پائی کے پائے، مضبوط بھی ہوتی ہے اور خوبصورت بھی لگتی ہے گھر میں رکھی ہوئی. ہر طرح کی ورائٹی ان کے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے ویور، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، تو اپنا خیال رکھیے گا، اور جو دوست چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ آنے والی مزید معلوماتی ویڈیو آپ دوستوں تک بآسانی پہنچ سکیں. ویور، یہ نیو ڈیزائن اسپیشلی خیبر پختون کا، اسپیشلی یہ جو خیبر پختون میں استعمال ہوتے ہیں یہ پائے، یہ وہ پائے ہیں. اگر کوئی پشاور سے دوست دیکھ رہے ہیں تو پائے لینے چاہتے ہیں تو یہ اکاڑا میں ان کی گودام ہے، فیکٹری ہے اکاڑا شہر سے، اکاڑا شہر اسٹاپ کے بالکل نزدیک ہے قبرستان کے ساتھ. جب آپ شہر اسٹاپ پہ پہنچ جائیں تو کسی نے بھی پوچھ سکتے ہیں، اگر پائے بنانے والی فیکٹری میں ہم نے جانے تو ہر قسم کے پائے بنتے ہیں، اور خیبر پختون سے ادھر سے جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے پائے افغانستان وغیرہ میں بھی جاتے ہیں، آپ یہاں سے ہول سیل ریٹ پر لے سکتے ہیں. وہ رائے صاحب کوئی انٹرو میسج دینا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے ویور، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.